बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको न्यूज़ कैफ़े में खुश आमदीद कहता हूँ। और मैं हूँ ज़हरा रज़ा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। और मेरी तरफ से भी तमाम देखने वालों को खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी सुबह का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके होंगे। बिल्कुल ऐसा है। और जैसा कि आप सबको ये ख़बर हो चुकी होगी कि मुल्क में बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पर गर्मी की शिद्दत जो है वो बहुत ज़्यादा होती जा रही है। तो इस गर्मी की शिद्दत में अपने आप को आप महफूज रखने की कोशिश करें, पानी पीते रहें और कोई गीला कपड़ा वगैरह या गीला छोटा तौलिया वो अपने साथ रखें अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं। और बिला वजह घर से बाहर निकलने की भी दिन के वक्त ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आज आपको बताते चलें कि आज हम किस मौजू पे बात करने वाले हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम रोज़ाना किसी न किसी अलग मौजू को लेके अपने प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएँ ताकि कुछ ना कुछ सीखने का और कुछ जानने का मौका मिल सके। आज हम बात करेंगे हमारे मुल्क में मुल्क के ऊपर जो कर्ज़े हैं, जो वाजिबुल अदा कर्ज़ है हमारे मुल्क के ऊपर, वो तकरीबन 115 अरब डॉलर से ज़्यादा है। और अगर आपको ये बताया जाए कि 31 दिसंबर 2019 से लेके 31 दिसंबर 2020 तक सिर्फ 5 अरब डॉलर का इजाफा जो है वो सिर्फ हुआ था। इस वक्त जितनी भी अपोजिशन की पार्टीज़ हैं और जितने सियासतदान हैं वो ये तनकीद कर रहे हैं कि इन्होंने इतने कर्जे ले लिए हैं कि जो हमारी हुकूमतों ने भी नहीं लिए थे। और हुकूमत का ये दावा है कि हमने इतने कर्जे उतार दिए हैं जो कभी पिछली हुकूमतों ने भी नहीं उतारे थे। अगर उनके लिए हुए कर्जे इस हुकूमत के लिए मुश्किलात का सबब बन रहे हैं, तो जो कर्जे इस हुकूमत ने लिए क्या ये भी अगली हुकूमतों के लिए मुश्किलात का बायस बनेंगे? इसी हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम में बात करने वाले हैं। हमारे साथ एक बहुत ही ख़ास मेहमान भी मौजूद हैं। जी ज़ारा। जी, हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद है नदीम मौलवी साहब, जो कि एक तज्जिया कार हैं। हम उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का शुक्र है जी। सर, जैसा कि फ़हीम ने भी अभी कहा कि हुकूमत का कहना है, हुकूमत ये कहती है कि हमने तारीख के सबसे बड़े कर्ज़े जो हैं वो वापस किए हैं। 20 अरब डॉलर का कर्ज़ा हमने वापस किया है, जबकि अपोजिशन कहती है कि हुकूमत ने सबसे ज़्यादा कर्ज़े लिए हैं और कर्ज़े लेने के तमाम रिकॉर्ड जो हैं वो मतलब तोड़ दिए हैं। और माशी माहिरीन की अगर बात की जाए तो वो कहते हैं हुकूमत ने कर्ज़े वापस तो किए हैं, लेकिन मुल्क को नए कर्ज़े लेकर एक और नए बोझ तले दबा दिया है। तो सर, हकीकत क्या है? क्या हम गुज़िश्ता अदवार के मुकाबले में अब ज़्यादा मकरूज़ हैं या हम पहले ज़्यादा कर्ज़े में थे? जी सर। देखिए, बात करें अगर हम 1947 से लेके अभी तक, तो 90% हमारा वो वक्त गुजरा है कि हमने अक्सर कर्जे आने वाली हुकूमत को दिए हैं। तो अब ये बात कह देना है कि जी उसने दिए, इसने दिए, मगर अब जो वक्त आ रहा है जी, जिस तरह से दुनिया भर के अंदर महंगाई बढ़ चुकी है, हालात बहुत ख़राब हो रहे हैं, आने वाले दिनों में बजट आने वाला है, हमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग की तरफ जाते हैं। मगर क्या है कि हमारा हर चीज़ सियासी होता है, बजट हो या कर्जा हो या कोई भी चीज़ हो, हम मुल्क की मफाद में और अवाम की मफाद में कम, सियासतदान अपनी मफाद में, अपनी पार्टी की मफाद में ज़्यादा देखता है। दुनिया का सबसे बड़ा खसारा जो है ना, बजट का ले लें या ट्रेड का ले लें, वो है अमेरिका का, फिर चीन का। मगर उधर की आवाम तो बहुत खुश है। क्यों? क्योंकि वो अपनी आवाम के ऊपर काम कर रहे होते हैं। वो कहते हैं बजट का खसारा इतना मसला नहीं है, आवाम के अंदर अगर मुश्किलात आती है वो सबसे बड़ा ख़तरनाक पोजीशन होता है। ये जिन कौमों का आप जिक्र कर रहे हैं वहाँ पे आवाम भी ज़्यादातर कर्ज में ही डूबे होते हैं। वो एक क्रेडिट कार्ड के ऊपर उनकी सारी ज़िंदगी गुजर रही होती है, बैंक के साथ जो है सारे मामला चल रहे होते हैं। उन्हें पता होता है कि उन्होंने जब कर्जा लिया हुआ ये उन्हें वापस भी करना है। अच्छा, हमारे यहाँ ज़्यादातर लोगों का मिजाज कुछ ऐसा है कि कर्ज अगर किसी से ले लिया है तो वापस करने का कोई कॉन्सेप्ट नहीं। तो खैर पिछली हुकूमतों ने भी उस जिम्मेदारी के साथ वापस नहीं किया कर्जा जिस तरह ये हुकूमत कर्जे वापस कर रही है। देखिए, दुनिया के कारोबार चलते ही कर्जों पे हैं। आप कोई भी सनद उठा के देख लें, चाहे अमेरिका में हो, जापान में हो, कहीं पे भी हो, मगर वो कर्जा, अब आप देखिए, आपने बड़ी अच्छी बात कही कि वहां पे भी तो कर्जा लेते हैं। यहाँ पे हम कर्जा लेते हैं लग्जरीज के लिए,
یعنی جتنا ہم کماتے نہیں ہیں اس سے زیادہ ہم خرچ کرنا چاہتے ہیں. اچھا چلیں اچھی بات ہے آپ خرچ کریں, مگر کس کے اوپر؟ آپ ایسی چیز پہ خرچ کریں جس سے مستقبل جو ہے بہتر ہو. آپ قرضہ لیں, خرچ کریں تعلیم کے اوپر, ٹھیک ہے, تو آپ کو پتا ہے کہ آئندہ آنے والی ایک نسل بنے گی تعلیمی یافتہ اور وہ پھر کاروبار کو بہتر کرے گی. ٹھیک ہے, آپ قرضہ لیتے ہیں, سندیں لگاتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ آج نہیں 10 سال بعد یہ جب صنعت کاروبار کرنے لگے گا تو وہ پیسے کمائیں گے اور وہ قرضہ ادا کر دیں گے. ٹھیک ہے, یہ چیزیں ہوتی ہیں جس کے اندر آپ کو کہتے ہیں پریکٹیکیلٹی میں, یعنی آپ کو مطلب بنیادی ضرورتوں کے لیے قرضہ لینا بالکل کوئی بری بات نہیں ہے, مگر اپنی لگژریز کے لیے, یہ تعیشات کے لیے اگر آپ قرضہ لے رہے ہیں تو وہ بعد میں آپ کے گلے میں اٹکتا ہے. سر ایک وقفہ آ گیا, وقفے کے بعد واپس آتے ہیں تو میں چاہوں گا کہ آپ کنٹینیو کیجئے. دوستو ایک وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی, کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. جی ایک بریک کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں نیوز کیفے میں. میں ہوں زہرا رضا اور فہیم عباس میرے ساتھ موجود ہیں. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ندیم مولوی صاحب جو کہ ایک اینالسٹ ہیں, اور ہم ان سے آج بیرونی قرضوں کے حوالے سے بات کریں. سر ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ یہی کہتی ہے کہ پچھلی حکومتوں کی جو اکنامک پالیسیز ہیں وہ خراب تھیں یا ان کے غلط فیصلوں کی وجہ سے ہمیں قرضہ لینا پڑ رہا ہے. تو سر ہم کب تک یہ سنتے رہیں گے, کیونکہ ہر آنے والی حکومت یہی کہتی ہے اور پھر اس کی جو اس کا جو خمیازہ ہے وہ عوام بھگتتی ہے مہنگائی کی صورت میں. تو ایسا کب تک چلے گا سر؟ جب ہم جو ہے نا سیاسی طور پہ نہیں سوچیں گے اور عوامی طور پہ سوچیں گے. بڑے اچھا الفاظ ہے عوامی بجٹ, مگر آج تک میں نے تو نہیں دیکھا. 50 سال سے اوپر میری عمر ہو گئی ہے, میں نے آج تک عوام دوست بجٹ نہیں دیکھا. اچھا بات ہے بات کہ یہ کیوں مہنگائی کیوں بڑھتی ہے, یہ جو ٹیکسز کی شرح یہ کیوں بڑھتی ہے اور یہ ٹیکس کون لوگ دے رہے ہیں. اب آپ دیکھیں جیسے جیسے وقت گزرتا گیا سیاستدان ایک دوسرے پہ بلیم کرتے رہے, قرضہ لیتے گئے. اب یہ قرضے کی ادائیگی جو ہے ہم کہاں سے حکومت کماتی ہے؟ ہم کہتے ہیں نا بجٹ. بجٹ 2 الفاظوں سے ہوتا ہے, ایک یہ کہ آمدنی کتنی ہے اور ہم نے کتنا خرچ کرنا ہے. آمدنی حکومت کی کیا ہوتی ہے؟ جو میں اور آپ ٹیکس دیتے ہیں. یہاں تک کہ جو فقیر روڈ پہ کھڑا ہوا ہے نا, جو بھیک مانگ رہا ہے, وہ جب اپنے گھر میں ایک دودھ کا ڈبہ لے کے آتا ہے تو وہ 100 روپے کا اگر دودھ کا ڈبہ ہوتا ہے تو وہ 17 روپے وہ فقیر ٹیکس دے رہا ہوتا ہے. جی یعنی کہ ہر پاکستانی جو اس وقت زندہ ہے پاکستان کے اندر وہ ٹیکس دے رہا ہے. یہ تو پوری دنیا میں میرا خیال ہر انسان ہی اپنی حکومت کو ٹیکس دیتا ہے. جی ہاں بالکل دیتے ہیں, مگر یہاں پہ 100 روپے کے اوپر آپ 17 روپے دے رہے ہیں, وہاں پہ 2 روپے دیے جاتے ہیں, 1 روپیہ دیا جاتا ہے. یہ پیسے اکٹھے جو کیے جاتے ہیں, زیادہ ٹیکس لیا جاتا ہے, عوام کے اوپر بوجھ ڈالا ہوا ہے, یہ قرض اتارنے کے لیے سارا کچھ. جی ہاں, یہ جتنے دیکھیں مہنگائی جب ہوتی ہے, جب حکومت کے اخراجات بڑھتے ہیں تو وہ مجبوراً ٹیکسز کے طرف جاتے ہیں. نہیں تو آج سے ان 3 سالوں کے علاوہ بھی جتنے جتنی حکومتیں رہی ہیں ان کو بھی ٹیکس وصول ہوتے ہی رہے ہیں, تو وہ ٹیکس کدھر جاتا رہا, اس سے قرض کیوں نہیں اترتے رہے؟ وہ سارے اخراجات ہوتے ہیں. میں آپ کو سمپل سی بات بتاؤں, ایک غریب ملک ہے, آپ 500 بسیں جو ہے نا امپورٹ کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, مگر نہیں آپ کو بہت بڑا اوپر سے ہوائی جہاز کی طرح بسوں کا سسٹم بنانا ہے, امریکہ کی طرح اورنج ٹرین چلے, اربوں روپے کا خرچہ ہو, واو, آپ افورڈ نہیں کر سکتے. اب وہی میں بات آ رہا تھا, قرضوں کے اوپر کریڈٹ کارڈ دیا جاتا ہے نا, تو امریکہ آپ کہہ رہے تھے نا, امریکہ میں بھی تو کریڈٹ کارڈ دیا جاتا ہے. تو وہ کریڈٹ کارڈ اس لیے دیا جاتا ہے کہ جب تک آپ کی 1 تاریخ کو جب تنخواہ آئے گی تو آپ کے پاس اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ آپ اس کو ادا کرتے ہیں, اور اگر آپ وقت پہ ادا نہیں کرتے ہیں, پاکستان میں بھی میں آج آپ کو بتا دوں جتنے کریڈٹ کارڈ ہولڈر ہیں وہ سن لیں, 40% آپ کو شرعی سود دینا پڑتا ہے. 40%؟ جی ہاں, کریڈٹ کارڈ پہ. یعنی کہ آپ 100 روپے آپ نے ادھار لیا کریڈٹ کارڈ پہ, وقت پہ پیسے نہیں دیے تو آپ 100 روپے کے اوپر 40 روپیہ سود دیتے ہیں. اب یہ ملک کا بھی یہی حالت ہے, ہم وقت پہ پیسے نہیں دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں سعودیہ کے پاس جاتے ہیں, جی آپ اگلے سال لے لیجئے گا, پھر آپ اگلے سال لے لیجئے گا. ہمارا ڈالر جو ہے نا, ڈالر ریٹ فلکچویٹ ہوتا ہے. آج اگر ہم دیتے ہیں تو فرض کریں ہم 150 روپے کے اوپر دیتے ہیں,
اگلے سال معلوم پڑا 180 روپے کا ہمیں ڈالر خریدنا پڑ گیا. تو کیا ہوا؟ تو ہمارے اوپر یہ زیادہ بوجھ آ جاتا ہے. دنیا جو ہے شرعی سود دیتی ہے 1%. ہم کہتے ہیں لاؤ ڈالر ہم 6% دیں گے. کیوں؟ لاؤ پاکستانی روپے ہم 14% دیں گے. یہ وہ پیسے ہیں جو آپ کہاں سے دیں گے؟ دیکھیں میں اگر 14% آپ کو کہتا ہوں فہیم آپ سٹاک مارکیٹ میں لگاؤ, میں آپ کو 14% دوں گا, کوئی فنڈ مینیجر کہتا ہے تو وہ کم سے کم 24% کما رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کتنا فیصد کما رہا ہے؟ جو 6% دے گا, 16% دے گا, 14% دے گا, کہاں سے دے گا؟ ہمارے یہاں پہ ہم صرف اور صرف عوام کو ہمیشہ جو ہے نا خواب دکھاتے ہیں. مسئلہ یہ حقیقت کی طرف آئے, ہمیں جو ہے نا وہ امریکہ کی روڈیں نہیں چاہیے, ہمیں امریکہ کی بسیں نہیں چاہیے کیونکہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. ہمارے بچوں کو تعلیم چاہیے, ہمارے بچوں کو تعلیم, دیکھیں آج تعلیم کے اوپر بجٹ پہ آپ پیسے نہیں خرچ کرتے, آپ کا میرا بچے کو پرائیویٹ سکول جانا پڑتا ہے. اور یہ مجبور کون کر رہا ہے؟ یہ حکومت. جب اپنے ہی چیزوں کو صحیح نہیں کرے گی مہنگائی کی طرف آئے گا. اگر میرے پاس یہاں گورنمنٹ کے سکول بہت اچھے ہو جائے, بجٹ زیادہ ڈالا جائے, تو پھر کیا میں پرائیویٹ سکول میں کروں گا؟ نہیں, میں اپنے پیسے بچاؤں گا. یہاں ہوتے ہیں ملک میں پیسے بچانے کے طریقے کہ آپ نے گورنمنٹ سکولوں کو بے تحاشا اچھا کر دیا, ان کو فنڈ دے دیا. یہاں پہ معلوم پڑا, میں آج آپ کو بتا دوں, ایک ڈرائیور کی تنخواہ جو ہے نا گورنمنٹ کی, وہ ایک ڈاکٹر کی تنخواہ سے زیادہ ہے. اس کے اوپر کوئی پوچھنے والا نہیں. سرکاری ڈرائیور جو گھر لے کے جاتا ہے, آپ اس کے پیسے چیک کر لیں, اور کسی ایک پرائیویٹ ڈاکٹر کی جو بیچارہ MBBS ہے اس کا چیک کر لیں. اور وہ بھی MBBS جو بیچارہ ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں جو برانڈڈ ہے. برانڈڈ جو ڈاکٹر ہے وہ تو کروڑوں کماتے ہیں, مگر ایک معمول نیا ڈاکٹر جو گریجویٹ ہو کے نکلتا ہے, جس کے ماں باپ لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں, جو دن رات پڑھ کے نکلتا ہے, اس کی تنخواہ چیک کر لیجئے. صحیح سر, ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے. وقت ہو گیا ایک بریک کا, کہیں مت جائے گا, ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی دوستو, ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں ہم نیوز کیفے میں. اور ہمارے ساتھ نیوز کیفے میں آج ندیم مولوی صاحب موجود ہیں. آپ ایک تجزیہ کار ہیں اور ایک معاشی تجزیہ کار ہیں. اسی حوالے سے آج ہم آپ سے بات کر رہے ہیں. ہمارا موضوع ہے موجودہ حکومت اور ریکارڈ توڑ قرضے. ندیم صاحب, وقفے سے پہلے ہم مختلف پہلوؤں پہ بات کر رہے تھے اس موضوع سے متعلق. اگر موجودہ حکومت کو دیکھا جائے, ان کی کارکردگی کو, تو جتنے بھی حکومتی نمائندے وہ اس وقت سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے بڑا کمال کر دیا ہے, ہم GDP کہاں سے کہاں چلا گیا ہے, اور اعداد و شمار میں جو ہے وہ ہم سب سے بیسٹ جا رہے ہیں. مگر عوام سے پوچھا جائے تو عوام جو ہے اس کی کمر ٹوٹتی جا رہی ہے, وہ اس کا برا حال ہو گیا. معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جو قرضے لیے جا رہے ہیں اتنے زیادہ بے شک آپ نے ادا کیے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں, یہ آنے والے دنوں میں اس قوم کے اوپر مزید بوجھ ڈالا جا رہا ہے. تو اس بارے میں کیا کہتے ہیں, اب کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ میں ایک عام زبان میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ آپ کی گلی کے اندر 10-15 دکانیں ہیں پرچون کی, ٹھیک ہے, سارے لاک ڈاؤن میں بند کر دیا گیا. ایک دکاندار نے دکان کھول دی, اب اس کی سارا جو ہے آمدنی جو ہے نا, اب آپ دیکھیں کروڑوں اربوں میں چلے جائے گی. یہ بھی ہے کیوں؟ کیونکہ باقی کی 9 دکانیں بند تھی. اب کیا آپ اس کو کہیں گے کہ اچھی پالیسی, یا آپ کہیں گے کہ بڑا محنتی بندہ ہے, یا یہ سب ہوا پاکستان میں بھی اسی طرح. ہندوستان جو تیسری طاقت تھی معیشت کے اندر دنیا میں سمجھی جاتی ہے, اب تباہ ہو گئی. کیوں؟ کیونکہ ان کے کارخانے 75% بند تھے. ان کے آرڈر کہاں جائیں گے؟ پاکستان میں آئے. مختلف ایشیا کے اندر ملکیں میں آپ دیکھیں کووڈ کی وجہ سے بند تھی, پاکستان کے کارخانے چلتے رہے. تو وہ بائی ورچو آف لک, یا بائی ورچو کہ ہمارے یہاں پہ جو ہے نا کووڈ-19 پہ اتنا اللہ کے فضل و کرم سے وبا نہیں پھیلی, تو یہ سب کارخانے چلنے لگے. تو یہاں پہ اب یہاں امیر امیر تر ہوتا گیا, صحیح ہے, غریب غریب تر ہوتا گیا. کیوں؟ کیونکہ ہمارے یہاں ہر چیز ہم نے ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیا, تو
تو پاکستان میں کیا ہو جائے گا؟ شارٹیج ہو جائے گا. جب شارٹیج ہوگا, ایک آم کی مثال لیتا ہوں, اگر میں سارے آم پاکستان سے باہر بھیج دوں تو پاکستان میں جو آج 200 روپے کلو کا آم ہے وہ 500 روپے کلو ملے گا. کیوں؟ کیونکہ میں نے سارے آم باہر ملکوں میں بیچ دیے. تو عام عوام کے لیے تو آم کھانا مشکل ہو گیا. اچھا, بیچتا کون ہے؟ وہ بڑا کارخانے والے, ایکسپورٹر. وہ امیر تر ہو گیا, وہ اپنے پیسے لے جا کے کہیں نہ کہیں. لیکن سر ایک لا ہوتا ہے کہ جب آپ کی لوکل کنزمپشن پوری ہو جائے اس کے بعد ہی آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. جی, یہ اب آپ نے بڑے کام کی بات کی. پہلے کہتے ہیں خود اپنی عوام کو سستی چیز دو, پھر جب سرپلس ہو جائے تب آپ ایکسپورٹ کی طرف آئے. ہمارے یہاں گندم اللہ کے فضل و کرم سے اگتا ہے, بہت اگتا ہے. سمگلڈ ہو کے افغانستان چلا جاتا ہے, ہماری عوام کے پاس گندم نہیں ہوتا. لاؤ مال امپورٹ کرو, شارٹیج ہو, پارلیمنٹ میں مسئلہ ہو جائے گا, جلد سے جلد کر دو. یہ عالم باہر سے منگوا پھر باہر سے منگاتے ہیں ہم لوگ. پھر کیا ہوتا ہے, جب ہم باہر سے منگاتے ہیں تو پھر ہمارے قرضے بڑھ جاتے ہیں. ہمارے یہاں نظام کو بدلنا ہوگا. دیکھیں, ہم بات کر رہے ہیں نا, حکومت بہت اچھے بجٹ بنا رہی ہے, بلکہ بجا بھی رہی ہے. میں تو کہوں گا بنا اس لیے رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی وہ جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں ان کے ملازمین کو 20 سے 30% اضافہ. بڑا خوش کرنا ہے نا آپ نے ان کو, ان لوگوں کو, کیونکہ یہ آپ کے کام آتے ہیں. یہ جتنے بیوروکریٹس ہیں, آپ کے گورنمنٹ سرونٹ ہیں, وہ سیاستدانوں کے کام آتے ہیں. جناب یہ کتنے ہیں؟ 10%, 90% عوام پہ مہنگائی کا بوجھ آ رہا ہے, اس کی تنخواہ کو کون ہوگا؟ اچھا, آپ کہہ رہے تھے نا کہ امیر زیادہ امیر ہوتا جا رہا ہے, غریب زیادہ غریب ہوتا جا رہا ہے. ایکسپورٹ کی بات کر رہے تھے آپ, تو میں کچھ دن پہلے ویسے ہی کچھ ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ میرے کچھ جاننے والے ہیں, تو میں ان سے ڈسکشن کر رہا تھا. میں نے ان سے پوچھا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں کام بڑا ہوا, انہوں نے کہا یس, مال ایکسپورٹ ہو رہا ہے. وجہ بتا دی. میں نے کہا زبردست. میں نے کہا ایک انڈسٹری میں اتنے زیادہ لوگ, مطلب اتنا بزنس اوپر آیا ہوا ہے, تو کتنے نئے لوگ جو ہیں وہ اس انڈسٹری میں آئے ہیں اور وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کوئی بھی نہیں. جن لوگوں کی پہلے کی فیکٹریاں تھیں بس وہی زیادہ بزنس کر رہے ہیں, جو پہلے ایکسپورٹ کر رہے تھے اب وہ زیادہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں. تو نیا آدمی جو ہے اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. کوئی فائدہ نہیں. ابھی اور میں آپ کو بتاؤں, یہ جو کارخانے یہ بھی بند ہو جائیں گے. پوچھے کیوں؟ کیونکہ فری اکنامک زون کا جمعہ بازار لگ گیا ہے. فری اکنامک زونز کیا ہے؟ جہاں پہ آپ کو کوئی ٹیکس نہیں دینا, کوئی ڈیوٹی نہیں دینا. اب یہ اپنا منجن کیسے بیچتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں جناب فری اکنامک زون سے بے روزگاری ختم ہو جائے گی. بالکل صحیح ہے, بے روزگاری ختم ہو جائے گی. جتنے یہاں پہ دیکھیں چین یا باہر ممالک میں انسان کے جو ویجز ہوتے ہیں وہ بہت مہنگے ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے, وہاں پہ جوان انسان نہیں ہے, بڑھاپے میں لوگ, وہاں پہ ہمارے پاس یوتھ جنریشن ہے. اب یہ تمام چلے جائیں گے فری اکنامک زون میں کام کرنے. ٹھیک ہے, وہاں پہ تو کوئی ڈیوٹی نہیں دینا پڑے گا. اگر آپ کا کارخانہ ہے پاکستان کے اس جگہ پہ جہاں آپ کو ڈیوٹی دینی پڑے گی, تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کی چیزیں تو مہنگی ہیں, آپ کا مزدور چلا جائے گا فری اکنامک زون میں کام کرنے, جہاں وہ 1000 کی جگہ 2000 کمائے گا. آپ کے پاس مزدور نہیں ہوگا. اگر آپ 2000 روپے والا مزدور رکھتے ہیں, ڈیوٹی دیتے ہیں, تو آپ سے تو کوئی سامان نہیں خریدے گا. آپ کا کارخانہ ہو گیا بند. اب فری اکنامک زون سے وہ چلا جائے گا دوسرے ملک, وہاں سے پھر واپس وہی چیز آپ امپورٹ کریں گے. یہ ہوتی ہے لانگ ٹرم سوچنا کہ بھائی 1500, آپ نے کہا مزدور کو نہیں, آپ کو ملک کو کرنا ہے فائدہ. صحیح سر, ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہیں, ان کو بھی لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. شہاد صدیقی عرض کر رہا ہوں فہیم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سر میں یہ کہہ رہا ہوں, بجٹ کے اوپر ابھی بات ہو رہی ہے کہ انحصار قرضے پہ. ہمارے یہاں بیس کیا ہے کہ ہمارے یہاں 3 بنیادی بیس ہوتا ہے. ہم پہلے بجٹ بچپنے میں دیکھتے تھے, بجٹ آتا تھا اور پورے سال کے لیے آتا تھا. اب یہاں آتا ہے کوارٹرلی, ویکلی, ہفتہ وار, 1 دن کا بجٹ, یہ آ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہوتا ہے. دوسرا, آپ قرضے جو لیتے ہیں, قرضے لے کے, پہلی بات تو ہمارے یہاں قرضے لینے کا رواج کیا ہے, قرضے جو آئیں گے اس میں سے 70% تو میں نے کھانا ہے, اب 30% لگانا ہے. پہلی نیت ہی خراب, قرضے اٹھا کے پاکستان کو ڈبو دیا گیا ہے. اب پاکستان کو کسی طرح بھی نکالنا ہے تو کیا کریں؟ ایک دفعہ قرضہ لینا چھوڑ دیں. مہنگائی آپ اندازہ کریں, بجٹ میں تو کوئی اپنا گھر کا بجٹ بنا ہی نہیں سکتا. یہ تو اب ہم خام خیالی میں رہتے ہیں کہ ہمارا جو بجٹ آ رہا ہے اس سے ہم انشاءاللہ کریں گے. اور دوسرا سوال یہ کہ آپ قرضے ادا کرنے کے لیے آپ سوچیں نا, قرضے کس کے لیے لیے گئے ہیں؟
मेरे लिए लिए गए या आवाम के लिए लिए गए, तो आवाम को कम से कम बुनियादी तौर पे जितनी महंगाई है इसमें तो कमी कर दें। आप रोज रोटी जो खा रहे हैं वो तो भूखा मर रहा है, इससे हमारा मसला हल नहीं होगा। मसला हल होता है और दूसरा बजट तो पास हो जाएगा, आप यकीन करें कैसे पास हो जाएगा, कहीं इजलास हो रहा होगा और यहाँ कौमी असम्बली बैठ के यहाँ फौरन पास कर देगी। तो ये सब बातें में से लोग थक गए हैं। शिहाब साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया और आपने जिन सवालात की तरफ तवज्जो दिलाई है हम प्रोग्राम में इस बारे में जिक्र करेंगे। फिलहाल वक्त हुआ है एक छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद आप दोस्तों की खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफे, देखते रहिए। जी, एक ब्रेक के बाद आपको फिर से न्यूज़ कैफ़े में खुशामदीद करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं मौजूदा हुकूमत और रिकॉर्ड तोड़ कर्ज़े, ये हमारा टॉपिक है और नदीम मौलवी साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। नदीम साहब, ब्रेक पे जाने से पहले हमारे साथ एक कॉलर थे लाइन पर और उन्होंने 2 पॉइंट्स जो हैं वो बताए। एक तो ये कि उन्होंने कहा कि हम हर मतलब आने वाले साल के साथ मज़ीद मकरूज़ होते जा रहे हैं। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि कोई ऐसी हिकमत अमली या कोई ऐसी पॉलिसी बनाई जा सके जो जहां ये कर्ज़े यहीं पर रुक जाएं? कभी ऐसा होगा कि हमें IMF या वर्ल्ड बैंक से छुटकारा मिलेगा? क्योंकि इमरान खान साहब की अगर बात की जाए तो उन्होंने हमेशा कशकोल तोड़ने की बात की थी और सबसे ज़्यादा अब जैसा कि हम देख रहे हैं कि ये हुकूमत ने बहुत सारे कर्ज़े लिए हैं, लेकिन उनका एक नैरेटिव ये है कि हमने पुराने कर्ज़े उतारने के लिए नए कर्ज़े लिए हैं। तो सर ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा? दूसरा ये कि बजट की उन्होंने बात की कि बजट ईयरली नहीं बनता, हम देखते हैं क्वार्टरली है या फिर मंथली है, तो इससे क्या नुकसान होता है, इसके हवाले से भी बताइए। उन्होंने ये भी कहा कर्जे लेके 30% कर्जे लगाए जाते हैं, ये खाम ख्याली है कि कर्जे लेके हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। देखिए, सबसे बड़ी बात जो होती है वो होती है प्लानिंग, और प्लानिंग इस तरह से कि आवाम को फ़ायदा हो। अब क्या होता है कि बड़े बड़े सेठ पैसे लगाते हैं सियासतदानों के ऊपर और वही सियासतदान के मुशीर होते हैं। ये मुशीर जाते हैं फेडरेशन में और कहते हैं कि जनाब आप क्या चाहते हो? वो कहते हैं साहब मुल्क की तरक्की के लिए आप रॉ मटेरियल को, एक मिसाल दे रहा हूँ, रॉ मटेरियल दवाइयों की जो है उसको आप कम कर दें। इमरान खान साहब कहते हैं जी बिल्कुल मैं आपका 3% कम कर दूंगा इस बजट में, मगर ये मुआयदा नहीं करते कि यहाँ अगर मैंने 3% कम किया है तो क्या तुम लिख के दे रहे हो दवाइयों में 3% कमी आएगी? नहीं, मुआयदा तो हुआ नहीं। अब क्या है, इमरान खान साहब ने तो अपना वादा पूरा किया, 3% कम कर दिया, अमीर अमीर तर हो गया क्योंकि उसने दवाइयों की कीमत कम नहीं की, रॉ मटेरियल उसको 3% और कम मिल गया, 3% और इजाफा हो गया। इससे कहते हैं प्रॉपर प्लानिंग करना चाहिए कि अगर आप जा रहे हैं मुशीर कहें फेडरेशन में, ठीक है जनाब हम आपको इधर स्लैब में हम आपको कमी कर रहे हैं, आप हमें गारंटी दें। यही है टेक्सटाइल वाले थे, आप हमारा रिफंड दे दें, हम अरबों तक पहुंचा देंगे, हम टेक्सटाइल के अंदर जो है दूध की नहरें बहा देंगे। कहाँ है आज? उन्होंने अपना अपना मीठा मीठा खा लिया, कड़वा कड़वा हुकूमत का, मीठा मीठा मेरा। तो ये बात होती है प्लानिंग की। फिर अगर हम बात करते हैं बिजली की कीमतों की या किसी भी चीज़ की हम बात करते हैं, 1 साल पहले हमने कहा हम बिजली की कीमत बिल्कुल नहीं बढ़ाएंगे, हमने ये बजट में ये फिक्स कर दिया, मगर आहिस्ता आहिस्ता हमें दवाई के तौर पे एक जहरीला टीका दिया जाता है। सर हमने सिर्फ 4 आने बढ़ाए हालात को मद्देनजर रखने में, सर सिर्फ 8 आने बढ़ाए सिर्फ हालात को मद्देनजर, सर 1 रुपया बढ़ाए सिर्फ हालात, और फिर 1 रुपये के बाद सर हमने 4 आने वापस ले आए, तो 12 आने तो मेरे आपने ऊपर कर दिए ना। कोई ऐसी शय नहीं है जिसकी कीमत बढ़ी ना हो। जो इन्होंने कॉलर ने कहा, हर पाकिस्तानी ये कह रहा है कि आज आप कहते हैं कि जी IMF के कहने पे हम नहीं जाएंगे, बिजली कीमत नहीं बढ़ाएंगे, ये क्या गारंटी है कि इस बजट के बाद आप कहेंगे जी मजबूरन हमें बढ़ाना पड़ रहा है? सही है सर, आगे बढ़ते हैं। मतलब इस हिस्से का ये शायद आखिरी सवाल होगा। मुझे ये बताइए कि क्या ऐसा मुमकिन है कि कर्जों में डूबा हुआ मुल्क जो है वो माशी तौर पे मतलब मजबूत हो जाए और तरक्की की राह पे चल पड़े? ऐसा मुमकिन है? जी हाँ, ये दुनिया ने दिखाया है। चीन एक गरीब मुल्क था, अच्छा ठीक है जी, चीन आज दुनिया की दूसरी बड़ी ताकत बन चुका है अमेरिका के बाद। वजह यह है कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग, प्रॉपर लोगों को प्रॉपर जगह पे रखे, और सबसे अहम बात आप अवाम का सोचें।
آپ یہاں پہ کہتے ہیں کہ 100 کروڑ کی چوری کرو, ہر سال کوئی نہ کوئی حکومت آئے گی ایمنسٹی دے دے گی, کبھی کنسٹرکشن انڈسٹری میں لگا دو, کبھی اس میں لگا دو, مگر ایک غریب آدمی اپنی بیٹی کا جہیز کے لیے 1 لاکھ کا سامان لے گا, لاؤ شناختی کارڈ. کہاں سے لائے تم 1 لاکھ؟ کیا کیا؟ جیل ہوگی تم کو, کوئی اس کے ساتھ مکہ نہیں ہوگا, اور 5 سال کا جیل سب سے بڑا. مگر آپ خود انکریج کر رہے ہیں عوام کو بدلنے کے لیے. آپ کو بدلنا پڑے گا, آپ کو عوام کا سوچنا پڑے گا کہ بھائی سب سے پہلے مجھے یہ چیزیں ہیں کہ یونیفارمٹی ہونی چاہیے, کسی بھی اندر قانون اچھا ہو, اور دوسرا عوام کے لیے قانون بنایا جائے. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ ندیم مولوی صاحب, آپ تشریف لائے. آج ہم نے اس حوالے سے بات کی. ہمارے جو حکمران ہیں ان کو عوام کو ترقی کی راہ پہ ڈالنے کے لیے حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہوگی, اور کل کے بجٹ جو ہے بہت اہم ہے. اللہ کرے کہ وہ عوام کے حق میں ہو. ایک وقفے کی طرف بڑھیں گے, وقفے سے واپس آئیں گے تو ایک اور موضوع پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ ایک اور مہمان موجود ہوں گے, کہیں مت جائیے. اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. جی, ایک بریک کے بعد آپ کو پھر سے نیوز کیفے میں خوش آمدید کرتے ہیں. میں ہوں زہرا رضا اور فہیم عباس میرے ساتھ موجود ہیں, اور پروگرام کے دوسرے حصے میں آج ہم بات کریں گے کہ کیا آنے والا بجٹ عوام دوست ہوگا. جیسا کہ کل مالی سال 2021 سے 22 کا جو وفاقی بجٹ ہے وہ کل پیش کیا جائے گا. ایک بار پھر اسمبلیوں میں اربوں خربوں کی باتیں سنائی دیں گی. ریلیف, سبسڈی, یہ الفاظ یوز کیے جائیں گے. اتنے بڑے بڑے اعداد و شمار بتائے جائیں گے, لیکن ایک عام آدمی کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ایک عام آدمی کے لیے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا یہ بجٹ عوام دوست ہوگا؟ کیا اس بجٹ سے عوام کو کوئی ریلیف ملے گا؟ کیا لوگوں کی تنخواہیں بڑھائی جائیں گی, یا کسان کو کوئی فائدہ ہوگا, یا مہنگائی کو کم کیا جائے گا؟ کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ جتنے بھی بجٹ آج تک آئے ہیں اس میں عوام, کہا تو یہ جاتا ہے کہ عوام دوست ہے, لیکن عوام کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. لیکن ہم امید کر سکتے ہیں کہ کل جو بجٹ پیش کیا جائے گا اس سے عوام کو کوئی ریلیف حاصل ہوگا. اس حوالے سے آج ہم اپنے پروگرام میں بات کریں گے, اور اس حوالے سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ایک بہت ہی اہم مہمان موجود ہیں. آپ ایک تجزیہ کار ہیں اور معاشی تجزیہ کار ہیں, جناب حسین تھیبو صاحب. ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم حسین صاحب. جی وعلیکم جی, بہت شکریہ. کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ مہربانی سر. الحمدللہ, آپ ٹھیک ہیں؟ زبردست, الحمدللہ الحمدللہ. اچھا, جب بجٹ آتا ہے تو یا آنے والا ہوتا ہے تو ہم سب کے ذہنوں میں جو ایک خیال آتا ہے وہ یہی آتا ہے کہ دوبارہ سے مہنگائی ہونے والی ہے. مہنگائی کا سلسلہ تو مسلسل جاری ہے, تو بجٹ کا بیسیکلی مطلب کیا ہوتا ہے, مقصد کیا ہوتا ہے؟ ذرا میں چاہتا ہوں کہ اس پروگرام کے توسط سے وہ ہمیں بتائیے. جی بہت شکریہ سر. میں سب سے پہلے تو آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ الیکشن پہ آ جائیں. جب الیکشن آتا ہے تو جو لیڈر جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوتا ہے وہ سب سے پہلے ایک سلوگن رکھتا ہے, میں غریب عوام کا لیڈر ہوں. وہ عوام نہیں بولتا, وہ کہتا ہے میں غریب عوام کا لیڈر ہوں. اس کا مطلب ہے کہ وہ عوام کو غریب ہی رکھنا چاہ رہا ہے. مطلب ہمارے یہاں سلوگن یہ ہے کہ میں تو غریب عوام کا لیڈر ہوں. اس کا مطلب ہے کہ عوام غریب ہی ہے. کبھی کسی نے یہ کیوں نہیں کہا کہ میں امیر عوام کا بھی لیڈر ہوں؟ مطلب کیا ملک میں آپ عوام کو غریب ہی کرنا چاہ رہے ہیں؟ اب سر آتے ہیں اس بجٹ کے اوپر. یہ بجٹ ایک گورکھ دھندا ہوتا ہے فگرز کا. اب جب وزیر اعظم صاحب آئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ میرے ساتھ تو بہت ہی ایماندار قسم کے لوگ ہیں, اور وہ خود بھی ٹیکس دیتے ہیں, اور وہ خود ٹیکس کلیکٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم تو انہوں نے سب سے پہلی بجٹ میں انہوں نے فگرز رکھے تھے 5550. انہوں نے کہا تھا یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, ہم تو اس کو 8000 سے اوپر لے کے جائیں گے. ہم ایگریکلچر پہ ٹیکس لیں گے, ہم یہ جو آرتی ہے ہم اس کو لے کر آ جائیں گے. ہم سارے, پھر پتہ چلا کہ ان کے صفوں میں بیٹھے ہوئے لوگ آہستہ آہستہ ان کو خود کو ہی پتہ نہیں چل رہا تھا, اور وہ خود ہی گیمبلنگ کر رہے تھے. پھر وہ آہستہ آہستہ, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ آہستہ آہستہ احتساب کرتے جاتے ہیں, وہ اپنی اپنی ٹیم کو باہر نکالتے جاتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے 3 سال ہو گئے ہیں. پہلے سال آپ نے کہا کہ جناب میں ابھی صرف ڈکلیئر کر رہا ہوں, نیکسٹ ایئر خوشحالی کا ہوگا. پھر آپ نے کہا 2 سال ہمیں سمجھنے میں لگ گئے, تیسرا سال آئے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اب تیسرا سال آ گیا ہے, اب وہ کہہ رہے ہیں نہیں اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے, اب تو آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, اب آپ کے پاس اگلا جو سال ہے وہ تو الیکشن کا سال ہو جائے گا.
ٹھیک ہے سر، یہ جو کل بجٹ پیش کیا جائے گا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ عوام کے حق میں ہوگا؟ کیونکہ عوام کو امیدیں ہیں اور اس بارے میں وہ جاننا بھی چاہتی ہے، اور ہر بار عوام یہی امید لگاتی ہے کہ شاید عوام کو اس سے کوئی فائدہ ہوگا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں سر کہ کوئی ریلیف، کوئی سبسڈی ملے گی عوام کو؟ دیکھیں میڈم، بات یہ ہے نا کہ عوام کو اس فگر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ 8,400 ارب ان کو اگر آپ یہ سمجھائیں گے، ان کو کہیں گے کہ ہم 4,600 ارب جو روپیز جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن، وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں یہ بتا دیں یہ جو سبزی ہے، یہ جو دودھ ہے، یہ جو دہی ہے، اس کے ریٹ کم کیا ہوں گے۔ اچھا، یہ جو ہمارے حکومت کے مینیجرز ہیں جو ٹیکس پیش کر رہے ہیں، انہوں نے اپنے الفاظ میں کہا ہے کہ اس وقت ہم مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے۔ ان کی اپنا اسٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ 3.94 پہ لے کے گئے ہیں، یہ ہم 6 پہ لے کے جائیں گے۔ یہ جب 8 پہ آئے گی تو ہم 1 کروڑ نوکریاں بھی دیں گے، ہم 50,000 گھر۔ یہ ہمارا اظہر کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ یہ جو باہر سے آنے والے لوگ، شوکت طرین صاحب ہیں یا حفیظ شیخ صاحب ہیں، یہ ان کا اسٹیٹمنٹ نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مہنگائی کم نہیں ہوگی، ان کا اپنا اسٹیٹمنٹ ہے۔ باقی انہوں نے کہا ہے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی بہت اچھی کریں گے، ہم چوروں کو نہیں چھوڑیں گے، ہم ان سب کو پکڑیں گے، ہم ان سب سے بھائی سب سے پہلے پکڑے نا آپ ایگریکلچر پہ ٹیکس لگائیں۔ جن کو چور کہہ رہے ہیں اتنے سالوں سے، ان کو تو پکڑیں، ان کو تو پکڑے نا آپ۔ اچھا، پھر پتہ چلتا ہے کہ وہ آپ کے گھر پہ بیٹھے جو لوگ ہیں جو آپ امپورٹ کرتے ہیں لنڈن سے، وہ آپ کے کچن کیبنٹ کے لوگ ہوتے ہیں، ان کا آپ کا بیڈ روم تک کی آپ کا ایکسس ہوتا ہے، وہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کرپشن میں نکل گئے۔ سر معذرت کے ساتھ یہیں سے کنٹینیو کریں گے، وقت ہو گیا ایک بریک کا، ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، کہیں مت جائے گا، دیکھتے رہیے نیوز کیفے۔ کیا آنے والا بجٹ عوام دوست ہوگا؟ یہ ہمارا موضوع، اور میں ہوں فہیم عباس، زہرا رضا ہیں میرے ساتھ، اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ابھی اس ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے جوائن کیا ہے مسرت نیازی صاحبہ نے۔ آپ تجزیہ کار ہیں، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم مسرت جی، کیسی ہیں آپ؟ وقفے سے پہلے ہمارے ساتھ حسین تھیبو صاحب جو ابھی بھی موجود ہیں، ان سے ہم بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کچھ روشنی ڈالی کہ بجٹ کے حوالے سے جو بھی سابقہ تجربات ہیں، اچھا معاشی طور پہ اگر حکومتی نمائندوں کو دیکھا جائے تو وہ بڑا خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم نے بڑی کامیابیاں سمیٹ لی ہیں اس معیشت کے میدان میں، اور زبردست ہو گیا سارا کچھ۔ کل بجٹ آنے والا ہے، عوام اس وقت ایک خوف اور ڈر میں ہے کہ پتہ نہیں کل کیا ہوگا، پھر چیزیں مہنگی ہو جائیں گی، یا ایک امید ہے، جو کچھ اچھی امیدیں بھی لگائی ہوئی ہیں کچھ لوگوں نے کہ تنخواہیں بڑھ جائیں گی، یا پھر شاید کسی جگہ پہ چھوٹ مل جائے گی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے اور کیا ہونا چاہیے؟ ذرا اس بارے میں روشنی ڈالیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فہیم، بات دراصل یہ ہے کہ امیدیں تو اس صورت میں لگائی جائیں کہ اس سے پہلے جو نا کوئی ریلیف عوام کو ملا ہو۔ میں نہیں سمجھتی ہوں کہ عوام امید لگا سکتی ہے، کیونکہ یہ بجٹ جو میرا اپنا ذاتی رائے ہے، وہ بجٹ IMF بنائے گی، نہ کہ جو ہے نا ہماری فیڈرل گورنمنٹ بنائے گی۔ یہ ان کے ہی اشاروں پر بجٹ بنے گا، اور آپ دیکھیں کہ بجٹ سے پہلے ہی منی بجٹ تو پہلے ہی آ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں اس سے پہلے ہی جو ہے نا آپ کا بجلی مہنگی ہو گئی اور نایاب بھی ہو گئی ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے، اس عذاب میں بھی مبتلا ہے اور مہنگی بھی بجلی لے رہے ہیں۔ اسی طرح سے گیس کو لے لیں، گیس مہنگی ہو گئی تمام۔ دیکھیں جب تک، اور دوسری بات آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اور مشیر جو اتنا بڑی فوج اور جلغار رکھی ہوئی ہے ہم لوگوں نے، اور مطلب دیکھیں معیشت پر اور ہماری ملک کی سالمیت پر وہ بوجھ ہے۔ دیکھیں اگر جتنا کم کیا جائے گا، خان صاحب کی ایک بڑی اچھی بات تھی، وہ یہ کہا کرتے اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جب وہ گورنمنٹ میں نہیں تھے، جب کہ دیکھیں بہت زیادہ انہوں نے مشیر اور وزیر رکھے ہوئے، تو اس کو کم ہونا چاہیے۔ اب جب دیکھ لیں تو ہماری جب گورنمنٹ میں کوئی بھی گورنمنٹ آئے، وہ پچھلی بات بھول جاتی ہے کہ ہم نے کیا تنقید کی تھی۔ اب آپ دیکھ لیں وہی وزیر، وہی مشیر، جو اور زیادہ جو ہے نا، اور پھر ان کے دیکھیں اخراجات بڑھتے ہیں نا، ان کے پروٹوکول پہ، ان کے آفیسز پہ، ان کے دیگر معاملات ہوتے ہیں سارے کے سارے۔ تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اگر معیشت، آپ نے کہا ہے کہ معیشت بہتر ہو رہی ہے، ہم بغلے میں جا رہے ہیں، کہ بہت اچھی سمت میں ہم جا رہے ہیں، ہم دعا کو ہیں کہ اللہ پاک ہمارے ملک کو اچھی سمت میں لے جائے۔ ہم اس چیز میں نہیں جانا چاہتے کہ کون سی گورنمنٹ ہے اور کون سی گورنمنٹ نہیں ہے۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جو عوام اور ملک کے لیے بہتر سوچے، اس کو ہم اس کا ساتھ دیں۔ لیکن یہاں بات دراصل یہ ہے کہ یہاں سب کچھ جو ہو رہا ہے نا،
फ़हीम भाई वो ज़ुबानी जमा तफरीक हो रही है। अगर फ़र्ज़ करें कि हम बेहतर सिमत में जा रहे हैं, तभी मैं 2 दिन पहले ही देख रही थी कि सिंध का नुमाइंदा चीख के कह रहा है कि हमें 84 अरब रुपए कम दिए गए। ठीक है, अगर बजट है तो फिर तमाम, मैं ये बात नहीं कर रही क्योंकि मेरी नज़र से वो गुजरा तो मैं बात कर रही हूँ, तो फिर सिंध गवर्नमेंट क्यों चीख रही है? फिर अगर सिंध गवर्नमेंट कहेगी तो फिर वफाक बलोचिस्तान कहेगा, पंजाब कहेगा, केपी कहेगा, हमारे लिए तमाम बराबर है ना। मसला ये कि अगर मैशत सही सिमत में है तो फिर असर ये होना चाहिए कि महंगाई कम होनी चाहिए, जो नहीं हो रही है। तो जब तक महंगाई कम नहीं होगी, मैं नहीं समझती कि पीटीआई की गवर्नमेंट पहली दफ़ा वफाक में आई है, तो फिर उसके चांसेस आवाम की नज़र में बेहतर नहीं हो सकते। सही। ठीक है ना, मैं नहीं समझती कि हो सकते। सही। हुसैन थिबो साहब आपकी तरफ आएंगे। सर, कहा जा रहा है कि कल जो बजट पेश किया जाएगा उसमें जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 10 से 15% जो है इजाफा करने की तजवीज़ दी गई है। अभी अगर हम बात करें एक आम आदमी की, एक मज़दूर की तनख्वाह 17,500 रुपये है, तो सर आप क्या समझते हैं कि ये तनख्वाह कितनी मुकर्रर होनी चाहिए जिससे एक आम आदमी का जो खाना पीना, जो उसका बच्चों की फ़ीस है, इलाज है, घर का किराया है, ये सारी चीज़ें वो उसमें कवर हो जाएं? जी, सबसे पहले तो मैं आपको गुजारिश करूं कि ये जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं इनको फोकस क्यों किया गया? पहले तो जब पीटीआई की गवर्नमेंट आई उन्होंने कहा कि ये सारे लोग करप्ट हैं, ये जो ब्यूरोक्रेटिकल सिस्टम है ये पूरा का पूरा करप्ट है। वो उनके साथ भी डिस्टेंस रखते थे, वो जो चीजें कर रहे होते थे वो खुद ब खुद कर रहे होते थे और ब्यूरोक्रेटिकल सिस्टम को उसमें इन्वॉल्व नहीं कर रहे होते थे कि ये सारे करप्ट हैं। उनके नज़र में ये था कि ये सारे पिछले वाले जितने भी हुकूमत के ब्लेड्स हैं, तो लिहाजा हम इनसे चीज़ें शेयर ना करें। और उसका बहुत बड़ा नुकसान हुआ क्योंकि हमारे मुल्क में जितना चीफ सेक्रेटरी पावरफुल होता है उतना चीफ मिनिस्टर पावर नहीं होता। 18th अमेंडमेंट के बाद प्रोविंस इज एन इंडिपेंडेंट एंटिटी। उनको पता चल गया कि नहीं, ब्यूरोक्रेटिकल सिस्टम तो बहुत स्ट्रांग है। अब उन्होंने फोकस किया कि हाँ ठीक है, अब हम ब्यूरोक्रेसी को साथ लेके चलेंगे, उनको ब्लेस करेंगे। ब्यूरोक्रेटिकल सिस्टम का मसला ये होता है कि आप उनके फैसिलिटेट करें। सईद मेहदी ने एक किताब लिखी कि जब ज़ियाउल हक साहब थे तो वही ब्यूरोक्रेट्स, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि वो टोपी और तस्बीह लगाते थे। जब परवेज मुशर्रफ साहब आए तो वही ब्यूरोक्रेट्स वो उसी के कहने पे वो पार्टीज में जाते थे। तो ब्यूरोक्रेटिकल सिस्टम आपको बहुत ज्यादा जरूरत होती है सिस्टम को चलाने के लिए, तो वो उनको तो पहली बात इसलिए ब्लेस करने जा रहे हैं। अब आते हैं जो आप फरमा रही हैं मैडम कि 17,500। देखें, अगर इस महंगाई पे आप कैलकुलेशन करें, अच्छा हमारे जो वो सियासतदान जो कहते हैं गरीब अवाम के माशाल्लाह हमारे मुआशरे में बच्चे भी ज्यादा होते हैं, उनके 4-5 बच्चे होते हैं। अब 17,500 में मुझे आप ये समझाएं, उसकी बजट बना के दे दें कि वो कैसे बन सकता है। अगर आप इसको डबल भी कर दें तो सर ये दोनों हाथों से सैल्यूट है उन लोगों को जो 17,500 रुपए में बजट बना रहे हैं, अपने वक्त गुजार रहे हैं, बच्चे पाल रहे हैं। इस 17,500 में तो सिर्फ आज के दौर में बिजली का बिल नहीं पूरा होता जो हालात चल रहे हैं। खैर, एक वक्फे का वक्त है, वक्फे के बाद आप दोस्तों की खिदमत में हम हाजिर होते हैं। हमारे साथ हुसैन थिबो साहब टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं और मुसरत न्याजी साहिबा स्टूडियो में मौजूद हैं। इनसे बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, कहीं मत जाइए। अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफे, देखते रहिए। एक वक्फे के बाद आपको फिर से खुशामदीद कहते हैं हम न्यूज़ कैफ़े में मोहतरमा मुसरत न्याजी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और दूसरे जो मेहमान हैं हुसैन थिबो साहब टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ हैं। हम इनसे बात कर रहे हैं आने वाले बजट के हवाले से। हुसैन थिबो साहब से वक्फे से पहले बात हो रही थी तो वो दरमियान में एक वक्फा आ गया। मैं चाहूँगा कि दोबारा से हम आपसे बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। अच्छा हुसैन साहब, हम जिस भी समत ये हुकूमत जा चुकी है अपने अच्छे बुरे फैसलों से, अवाम के जो भी हालात हैं, मगर बेहतरी की गुंजाइश और बेहतर फैसले की गुंजाइश तो हमेशा से ही हर जगह हर वक्त मतलब वो गुंजाइश होती है। तो आप क्या समझते हैं कि इनको कल के बजट में ऐसे वो कौन से फैसले करने चाहिए जिससे वाकई अवाम का फ़ायदा हो? देखें, मैं इसमें सर गुजारिश करूं कि इसमें जो रिलेटेड आवाम से चीजें हैं डायरेक्ट उनके ऊपर इनको टैक्स कम करनी चाहिए, जिसके तहत जो डायरेक्ट चीजें रोज अच्छा जिन चीजों पे टैक्स नहीं है, मैंने पहले भी गुजारिश की कि हमारे मुल्क में 60% लोग वाबस्ता हैं
एग्रीकल्चर से। ठीक है। एग्रीकल्चर सिर्फ और सिर्फ 1% टैक्स देता है। उसका रीजन ये है कि जितने भी वडेरे हैं, जितने भी सरदार हैं, जितने भी फ्यूडल हैं, वो सारे के सारे बैठे हुए हैं इस हाउस में और ठीक वो है। बनाते हैं सारा का सारा ये स्ट्रक्चर टैक्स का। हाँ। तो वो अपने लिए कुछ भी नहीं करते। दूसरा, जब आप बात करते हैं कि आपने ब्लैक मनी भी रोकना है, तो जो भी आदमी होता है वो ब्लैक मनी उठा के एग्रीकल्चर में डाल देता है। इसके लिए एक अप्रोप्रिएट आदमी खान साहब ने लाया था, शब्बर जैदी साहब। उससे ज्यादा बेहतर टैक्स के मामला को पाकिस्तान के अंदर कोई नहीं जानता। ठीक है। अच्छा। अब आप देखें, शब्बर जैदी साहब कुछ दिन रहे। शब्बर जैदी साहब ने बहुत जबरदस्त कोशिश की। मैंने उसके काफी सारे इंटरव्यूज भी किए शब्बर जैदी साहब के, कि आप क्यों, क्या वजह थी कि आप बाहर आ गए। तो वो बताते तो नहीं, लेकिन वहां पे उसको जो सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस आया वो जो अंदर बैठे जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं उनकी तरफ से आया। जब तक आप ये बजट आवाम के लिए नहीं सोचेंगे, मुझे कोई डाउट नहीं है कि खान साहब सोचता है गरीब आदमी के लिए, आवाम के लिए, लेकिन खान साहब हर चीज खुद तो नहीं कर सकता ना। सही सही। ये जो सस्टेनेबिलिटी नहीं है इदारों में, सबसे पहले आपने अपना जो ओपनिंग प्लेयर लाए असद उमर साहब, आप उसको अगर चलाते तो मैं समझता हूँ बेहतरी होती। उसके बाद आप एक इम्पोर्ट किया हाफिज शेख साहब को, आप उसकी तारीफ करते रहे। देखें, माशी तो यही माहिर है ना, आपकी सिम तो ये डिक्लेयर करेंगे ना, फाइनेंस डिपार्टमेंट करेगा। जी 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 जी। अब आप उसमें देखें, आप उसकी तारीफ करते रहे कि जी बहुत जबरदस्त शेख साहब, बहुत जबरदस्त। फिर आपने उसको हटाया, उसकी जगह पे फिर आप एक बंदा इंपोर्ट करके आएगा, शौकत तरीन। शौकत तरीन साहब अब बाहर बैठ के इसी सिस्टम को धज्जियां उड़ा रहे होते थे कि जी ये बिल्कुल सही नहीं चला। फिर जब वो अंदर आ गए हैं, उन्होंने अपनी सीट पकड़ ली है, ड्राइविंग सीट पे बैठे हैं, वो सब कुछ कह रहे हैं कि अब ठीक है। देखें, ठीक बोलने से तो नहीं हो सकता ना, वर्क स्पीक लाउडर देन वर्ड। जी जी। आप ऐसी चीजें लाएं जो डायरेक्ट आम आदमी से रिलेटेड हों, तो आम आदमी को फायदा हो। और वो मुझे इसमें बजट में मुझे तो नहीं ऐसा कुछ लग रहा है। बिल्कुल आपने सही कहा मुसर्रत साहिबा। आम आदमी की बात कर रहे थे थिब्बू साहब के, एक आम आदमी को फ़ायदा, और आम आदमी का इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो है महंगाई। कल बजट आएगा, अरबों खरबों रुपए की बातें की जाएंगी, बड़े बड़े अदाद शुमार भी बताए जाएंगे, लेकिन एक आम आदमी को इससे कोई लेना देना नहीं है। वो तो यही कहेगा कि आटा, चीनी, तेल, पानी, बिजली, ये सारी चीज़ें उसको मुनासिब रेट्स पर मिलें। तो आपको लगता है कि क्या जो बजट आएगा उसके बाद कुछ महंगाई में कमी आएगी? मैं नहीं समझती हूँ कि कोई महंगाई में कमी आएगी, बल्कि महंगाई का तूफान और बढ़ेगा जिस तरह से जो स्पीड हम देख रहे हैं। जी। दूसरी बात है कि मुझे ये बजट, मैंने पहले भी आपसे कहा कि मुझे ये IMF का बजट तो लगता है, या अवामी बजट नहीं, मुझे ये सियासी बजट लगता है। सियासी बजट है। देखिए, अवाम को सरोकार नहीं है कि हम सड़कें बना रहे हैं, अवाम को सरोकार नहीं है कि हम जो है ना बहुत बड़े बड़े प्लाजे बना रहे हों, आवाम को इससे सरोकार नहीं है। आवाम को सरोकार है कि हमारे बच्चे भूखे ना सोएं, हम पेट भर के किस तरह सोएं। आवाम को सरोकार है हमें तालीम सस्ती मिले, हमें सेहत का निज़ाम बेहतर मिले। आवाम इसको नहीं जानती है कि कौन सी पार्टी इक़्तिदार में है और कौन सी पार्टी को इक़्तिदार में होना चाहिए। आवाम ये चाहती है कि उस पार्टी को इक़्तिदार में होना चाहिए कि जो पार्टी ये सोचे और ये समझे कि आवाम जो है ना सड़कों पर ना हो, आवाम जो है ना बिलबिला ना उठे, कोई खुदकुशी ना करे। आवाम को इससे कोई सरोकार है ही नहीं है ना कि खान साहब गवर्नमेंट में बैठे हैं या कोई और बैठा हुआ है। किसको आवाम ने जो है ना उनके मसाइल ही इतने मसाइल देखें, जब तक आवाम इन गमगीर मसाइल में घिरी रहेगी, उससे कोई ये पूछने वाला नहीं है कि जी PTI की गवर्नमेंट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, PMLN की है, या दीगर किसी भी जमात की हो। उन्हें सिर्फ और सिर्फ ये मसला है कि हमारी भूख कैसे खत्म होगी, हमें कौन रिलीफ देगा। आपसे मैं माजरत चाहता हूँ, अपनी गुफ्तगू आप कंटिन्यू रखिएगा, मगर एक छोटा सा वक्फा है बीच में। दोस्तों, एक वक्फे के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफे, देखते रहिए।
बैक। एक ब्रेक के बाद आपको न्यूज़ कैफ़े में खुश आमदीद करते हैं। आज हम बात कर रहे हैं बजट के हवाले से। मुसरत नियाज़ी साहिबा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं हुसैन थेबो साहब। हुसैन थेबो साहब, आपकी तरफ आएंगे। जो तरक्याती बजट है, अगर उसकी बात की जाए तो सिंध हुकूमत का कहना है, वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा है, बाकायदा इल्ज़ाम लगाया है कि वफाकी जो हुकूमत है, वफाक की जानिब से सूबा सिंध का जो हिस्सा है वो कम रखा जा रहा है। तो ये बात कितनी सही है, इस हवाले से हमें बताइए। देखें, इसमें मैं गुजारिश करूं कि ये जो इकोनॉमिक कमेटी की मीटिंग होती है, उसमें चारों प्रोविंसेस के चीफ मिनिस्टर होते हैं और एक एक कमेटी का मेंबर होता है तमाम प्रोविंस में। वहाँ पे भी ये बात हुई और वहाँ पे उन्होंने असद उमर साहब ने उसको इंडोर्स भी किया कि हाँ ये बात ठीक है और हमने सिंध को नहीं दिया और हम डायरेक्ट अवाम पे खर्च करना चाह रहे हैं, हम सिंध गवर्नमेंट को नहीं देना चाह रहे हैं। तो ये बात ना तो लॉजिकल है ना तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल है। जब आप डेमोक्रेसी में ऐसी बातें नहीं होती। हुकूमत सिंध देखें, इस वक्त जो प्रोविंस है 18 अमेंडमेंट के बाद वो अपनी एक हैसियत रखता है। आप डायरेक्ट अगर खर्चा करेंगे तो ये तो आपका स्लोगन था, पीटीआई का स्लोगन था कि हम पावर को जितना निचली सतह पे ले जाएंगे, हम काउंसलर को पावर देंगे। तो फिर काउंसलर आप इलेक्ट करवाएं ना, आप उसके थ्रू कराएं। आप अगर एमएनए और एमपीए को फंड देके तरक्याती काम कराएंगे, ये बात ठीक नहीं। दूसरी बात, अगर मैं आपसे गुजारिश करूं, जो सिंध गवर्नमेंट क्लेम कर रहा है, लास्ट बजट में सिंध गवर्नमेंट के पास 256 अरब रुपए का बजट था और सिंध गवर्नमेंट ने कोई यूटिलाइज नहीं कर सके, वो बजट वापस हो गया। उसका वजह ये थी कि सिंध गवर्नमेंट ने, एक तो उनके ऊपर नेब थी, दूसरी जो ब्यूरोक्रेटिकल सिस्टम में उन्होंने जो चीज परचेज कर रहे थे तो उसकी एक कमेटी बनाई थी। सपोज करें कि उन्होंने एजुकेशन डिपार्टमेंट में कुछ उन्होंने फर्नीचर खरीदना था। अब जब वो फर्नीचर खरीदने जा रहे थे तो वो फर्नीचर वो उस वक्त 10 रुपए का मिल रहा था, लेकिन वो लास्ट टाइम उन्होंने अगर वो उससे कंपैरिजन कर रहे थे तो वो उन्होंने 100 रुपए लिया था। मतलब वो 90 रुपए का डिस्टेंस था और वो डेफिनेटली वो करप्शन थी और वो सारी चीजें क्लियर हो गई थी। फिर उन्होंने एक कमेटी बनाई थी, कमेटी बना के उसमें उन्होंने आईबीए को और जेबेस के जो मैनेजमेंट ट्रेनी थे उनको इंटर किया था। तो सिंध गवर्नमेंट बजट यूज ही नहीं, इस्तेमाल ही नहीं कर पाती है। सिंध गवर्नमेंट का एक जो ये है कि जी हमें पैसे नहीं मिल रहे हैं, भाई आप पैसे यूटिलाइज कर पाते हैं? आपसे होते नहीं है। दूसरी बात ये है कि जो फेडरल गवर्नमेंट का ये क्लेम है कि डायरेक्ट हम आवाम पे खर्च, ये कोई लॉजिकल नहीं है। आवाम ने जिसको वोट दिया है, आप सिंध गवर्नमेंट के उस वक्त यहाँ पे पीपल्स पार्टी को, आपको पीपल्स पार्टी को पैसे देने पड़ेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप एमएनए और एमपीए के थ्रू करें, ये क्या, ये तो फिर डिक्टेटर सिस्टम हो गया। ये तो आपका स्लोगन था कि बजट हम नहीं देंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच हुसैन थेबो साहब, आप हमारे साथ, आपने इस हवाले से अपनी कीमती राय से हमें आगाह किया। मुसरत नियाज़ी साहिबा आप हमारे साथ मौजूद हैं। मुझे ये बताइए कि सूबों को तरक्याती प्रोग्राम्स में मतलब कितना बजट दिया जाएगा, क्या तवक्कुआत हैं इस वक्त ये जो बजट आ रहा है? देखिए, जो तवक्को है मैं समझती हूँ कि वो इक्वलिटी पे देना चाहिए। ठीक है, जिस सूबे को जितना उसका हक है उसके हिसाब से मिले। लेकिन अगर इस तरह किया जाए कि जहाँ जहाँ पीटीआई की गवर्नमेंट है और वहाँ बजट ज़्यादा हो और दूसरे दीगर सूबों में जहाँ उनकी गवर्नमेंट नहीं है वहाँ अगर बजट कम होगा तो यकीनन मोराल आवाम की नज़र में भी ख़राब होगा और वैसे भी कोई समझ लें कि सियासी पुख्तगी भी नहीं कहलाएगी। मैं नहीं समझती हूँ कि ऐसा उनको करना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो उनकी सियासी मौत होगी। ठीक है, गवर्नमेंट की। और तवक्को करते हैं कि बेहतरीन बजट लाया जाए ताकि तमाम सूबे भी जो है ना अपनी आवाम पर ख़र्च कर सकें। ये ना कहा जाए कि फ़लाँ करप्ट है या फ़लाँ नहीं हमसे पैसे मांगा, वो चीज़ें गलत हो जाती हैं। आप दें, देखें एमएनए हो, एमपीएज़ हो, अपने अपने इलाकों में वो बजट अपना लगाएं। लेकिन क्या ही अच्छी बात थी कि खान साहब कहा करते थे कि ग्रास रूट पे लोगों को खर्च करें, क्योंकि इलाकाई लोग हैं, काउंसलर हैं, चेयरमैन है, वो अपने इलाके को बेहतर जानता है। ठीक है, वो खर्च करें तो क्या ही अच्छा होता कि पंजाब गवर्नमेंट जो है ना मेरे ख्याल में 2-2.5 साल से बगैर बलदियाती इलेक्शन के बैठी है। तो खान साहब की गवर्नमेंट थी वहाँ पे पंजाब में या केपीके में। वो अगर कहते हैं कि सिंध में मुझे नहीं कुछ करने दिया जा रहा तो वहाँ पे तो कम से कम वो कर लेते तो बहुत ज़्यादा अच्छा मैसेज आवाम को भी जाता
اور دیگر صوبوں کو بھی جاتا ہے کہ جی فیڈرل ایک گورنمنٹ ماڈل بھی مل جاتا سندھ کو بھی. ہاں جی جی کہتے ہیں کہ جی فلاں نے کروا لیا, فلاں صوبے نے کروا لیا, جی میں کہیں اور امپلیمنٹ نہیں کروا سکا, ایٹ لیسٹ جہاں میری اپنی گورنمنٹ تھی وہاں تو میں نے کروایا نا. تو کام بہتری کی ضرورت ہے. میں سمجھتی ہوں کہ خان صاحب ابھی بھی ٹائم ہے, بہتر کام کریں, اور ان کا ساتھ میں نہیں سمجھتی کہ اپوزیشن نہ دے, کیونکہ بلاول صاحب نے تو پہلے ہی اسپیچ میں کہہ دیا تھا کہ خان صاحب آپ بہتر کام کریں, ہم آپ کا ساتھ دیں گے, آپ عوام کو ریلیف دیں گے, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. اگر آپ عوام کو ریلیف نہیں دیں گے تو پھر ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے, کیونکہ ہم عوامی پارٹی ہیں اور عوام کا ساتھ دیں گے. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ مسرت نئی صاحب, آپ تشریف لائیں. اور یہ بجٹ کل والا بجٹ ہو یا جو گزشتہ سال آتے رہے ہیں یا گزشتہ حکومتوں کے دور میں جو آتے رہے ہیں بجٹ, ان سب پہ تنقید تو ہوتی ہی رہی ہے. یہ بجٹ کا ایک اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہی رہا ہے, مگر خیر ہم امید کرتے ہیں, ایک اچھا گمان کرتے ہیں کہ بجٹ جو ہے وہ عوام کے حق میں ہوگا, بہت ساری چیزیں عوام کے فائدے میں ہوں گی. فہیم عباس کو, زہرا رضا کی نیوز کیفے ٹیم کو دیں اجازت. آپ سے انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.